السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ صلی اللہ علیہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سامعین حضرات انشاءاللہ سب خیریت سے ہوں گے تو آئیے جانتے ہیں آیت الکرسی پڑھنے کی فضیلت کیا ہے آپ حضرات سے گزارش ہے کہ آپ جب یہ فرض نماز پڑھیں تو آیت الکرسی پڑھنے کا عادی بن جائے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو شخص ہر فرض نماز کے بعد مرد حضرات ہو یا خواتین حضرات ہو ان لوگ سے گزارش ہے کہ آپ فرض نماز جب ادا کریں تو سلام پھیرنے کے بعد آیت الکرسی ایک مرتبہ پڑھ لیا کریں اس سے فائدہ کیا ہے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو شخص ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی ایک مرتبہ پڑھ لیا کرتا ہے تو اسے جنت میں داخل فرما دیتے ہیں ماشاءاللہ سبحان اللہ اور آگے ارشاد فرماتے ہیں کہ جو شخص رات میں سونے سے پہلے آیت الکرسی پڑھ کر سویا کرتا ہے تو اس کے تمام مشکلات تمام پریشانیوں سے حفاظت فرما دیتے ہیں اور اس رات اسے کوئی پریشانی کوئی شیطان اسے دور دور بھاگتے ہوئے نظر آتے ہیں تو خدا را آپ کوشش کریں خود بھی اس پہ عمل کریں اپنے گھر والوں کو بھی اس کی دعوت دیں اس کی تعلیم دیں تو اللہ ہم سب کو سننے سے زیادہ اس پیاری سی باتوں پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جزاک اللہ خیر